پی 34 کے مختلف علاقہ جا کے زکات و عشر کمیٹی کے چیئرمینوں کے نوٹیفکیشن جاری کیے گئے. نوٹیفکیشن حاصل کرنے والوں میں ندیم حسن پٹھان، عبد القادر ککرالی، حافظ عدیل، اکبر جنڈالا، ارسلان عباس پہاڑے، اقبال ملک میاں چوہان، خاور اقبال، محمد احمد ناگڑیاں، ناصر بشیر روپیری، نوید شفقت، کیسر شید گوندل، رفاقت علی جاگل، صوبیدار عنایت پنڈی عوان، صوبیدار انور رولیا، راجہ خالد مسعود سریا، تیمور علی بٹ ہرانا، عبد الرحمان شیخ پور، تسنیم جوید سرسال، مہدی ہاں مراڑیاں، ظفر عدنان خیر کتو، امتیاز حسین ککرالی، محمد زبیر علی، راجہ طارق حسین، ذیشان عارف سبور، تعظیم اختر غلام رسول اور خاور اقبال گوچ کو زکات و عشر کمیٹی کے نوٹیفکیشن جاری کیے گئے اور منصب پر فائز ہونے والوں کے لیے نیک تمنوں کا اظہار کیا گیا. نہ کوئی پریشانی نہ کوئی جھنجھٹ، اب آپ کو گاڑی خریدنے کے لیے لاہور یا راولپنڈی جانے کی ضرورت نہیں. لگژری گاڑیاں اب آپ کے شہر سرائے عالمگیر میں بھی دستیاب ہیں. پاک موٹرز کو ہے آپ کی ضرورت. ایم ڈی راجا ناظر، کانٹیکٹ 03135454038، 03009513205.